السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ تو کیونکہ سردیوں کا موسم آ چکا ہے اور اس بدلتے موسم کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو نزلہ زکام کی شکایت ہو جاتی ہے، تو اس چیز کا آسان حل لے کر آپ کے لیے حاضر ہوئی ہوں۔ ایک پرفیکٹ ریمیڈی آپ کو بتاؤں گی جسے صرف آپ 2 سے 3 بار استعمال کریں گے۔ تو یہاں پہ جی میں نے ایک پین لیا ہے اور اس میں ہم ڈالیں گے 3 کپ پانی، اور اس میں اب ہم ڈالیں گے تیز پتا، ادرک کے چند ٹکڑے، اور 3 الائچی لیے میں نے چھوٹی، اور 1 بڑی الائچی لیے، 7 سے 8 عدد میں نے اس کے اندر کالی مرچ لی ہے، اور دار چینی کا 2 ٹکڑے لیے ہیں چھوٹے، اور لونگ بھی اس میں نے لیے 4 سے 5 عدد۔ بڑی الائچی ڈالیں گے اب اس کے اندر، اور ادرک کے ٹکڑے ڈالیں گے، کالی مرچ ڈالیں گے 7 سے 8 عدد، اور یہ دار چینی لیے ہے میں نے، اور الائچی چھوٹی، یہ ہم اس کے اندر ڈال دیں گے، اور اس کو ابالیں گے 10 سے 15 منٹ تک۔ تو یہاں پہ دیکھیں ہمارا قہوہ جو ہے تیار ہے، اور بڑی جلدی سے یہ تیار بھی ہو جاتا ہے۔ تو اب ہم اسے کپ میں جو ہے وہ نکال لیں گے، اور یہ جتنی بھی چیزیں میں نے قہوے میں یوز کی ہیں سب ہمارے جو ہے سانس کے نظام کے لیے، ہمارے سینے کے لیے، پھیپھڑوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اب ہم اس میں شہد ڈالیں گے، چینی کا استعمال نہیں کریں گے، شہد ڈال کے ہم اس کو مکس کر لیں گے چمچ کی مدد سے۔ تو آپ روزانہ یہ پئیں اور آپ کو انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور جن لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔